बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिफर, गिनती को देखें, गिनती को आदद बोलते हैं और नंबर को रकम बोलते हैं। ये देखें सिफर, सिफर सिफर का मतलब, सिफर को ऐसे डॉट से ये अलामत बताते हैं, डॉट। सिफर, ये पहला हमारा हिस्सा होगा। इसके बाद है वाहिद, वाहिद, वाहिद। ऐसे ना थोड़ा सा टेढ़ा करके एक लिखना है, लेकिन टेढ़ा करके लिखना है, वाहिद। तीसरा लफ्ज है, जिसको दो दो को बोलते हैं ये लोग, इसनैन, इसनैन, इसनैन बोलते हैं दो को, इसनैन। और उसको ऐसे लिखते हैं, ऐसे करके, इसनैन। असल में लफ्ज था इसनान, इसनान और इसनान, इसमें फर्क नहीं है, इसनैन याद रखें, कोई मसला। सिफर, वाहिद, इसनैन। फिर है सलासा, सलासा यानी तीन। तीन को ऐसे लिखते हैं, इसका डंडा भी टेढ़ा होता है। फिर है अरबा, चार को बोलते हैं अरबा। आप रोमन में लिखें, रोमन में, ताकि आपको याद रहे। अरबा, उसको ऐसे लिखते हैं। और आखिरी लफ्ज है खमसा। आपने मुझे ना 10 तक गिनती आपने मुझे पक्की देनी है, बिस्मिल्लाह की तरह, जैसे बिस्मिल्लाह आपको आती है, इसलिए आपने मुझे 10 तक गिनती देनी है। आज हम 5 तक पढ़ रहे हैं, 5 को ऐसे लिखेंगे, खमसा। तो अब देखें ये शुरू से कैसे बोलेंगे हम लोग, आपको मैं बताता हूँ। हमने गिनती याद करनी है, ठीक है। गिनती कुरान मजीद में है सारी की सारी, हमें आनी चाहिए गिनती। ये देखें, सिफर, वाहिद, इस्नान या इसनैन, सलासा। इसको आप मुजक्कर लिखे या मुअन्नस लिखे, इससे फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। सलासा, अरबा, खमसा। एक दफा सुना दे मुझे ये 6 से। सिफर, वाहिद, असनैन, सलासा, अरबा, खमसा। हाँ, आपने ये जो दो है, दो की क्या अरबी लिखी है, इसकी रोमन में क्या लिखा है आपने, स्पेलिंग क्या लिखी है? अ, अस, अस, मैंने असनैन लिखा है, ASNAIN। हाँ नहीं, ये ई के साथ करें, ई के साथ, अच्छा, इसने, इसनैन, इसने, इसनैन। इसने, इसने। अच्छा, और स्वाद, ये जो सिफर है ना, तो एस ई के साथ करना है, एस ई। सिफर, वाहिद, सिफर, वाहिद, इस्नैन, सलासा, अरबा, खमसा। अब मुझे एक सांस में सुनाए जरा। सिफर, असनैन, सलासा, अरबा, खमसा। वाहिद रह गया दरमियान में। अच्छा, फिर वाहिद, दोबारा करें प्लीज। हाँ, सिफर, वाहिद, असनैन, सलासा, अरबा, खमसा। हाँ, ये इसनैन का थोड़ा सा मसला आ रहा है कि ई के साथ करना है, ठीक है, इसनैन, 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 इसनैन। इसनैन। तो बाकी ठीक है, चलो माशाल्लाह से। बस ये आपने इसको ना, डॉक्टर साहब पहला होमवर्क आपको दे रहा हूँ, ठीक है। आपने इसको 40 दफा ऊंची आवाज से याद करना, बोलना है आपने, बस एक सांस में, एक सांस में आपको आ जाएंगे। आपने मुझे ना क्या करना है, 10 तक गिनती पक्की ऐसी देनी है जैसे बिस्मिल्लाह आती है ना। तो बाकी मैं आपको करोड़ों तक आपको हिस्से फ्री में दे दूंगा, लेकिन आप मुझे ये 10 तक गिनती दे दो, बाकी सारे ठीक। फार्मूले इसी से बने हुए। तो ये था पहला जो मैं ज़रूरी था, मैंने कहा आपको दे दूँ। दूसरी एक चीज़ जो आपको आपके लिए ज़रूरी है, वो है अरबी ज़ुबान की बोलचाल। थोड़ी बहुत बोलचाल आपको अरबी में आनी चाहिए। आप अरबी पढ़ रही हैं, तो थोड़ा बहुत आपको अरबी आनी चाहिए। तो उसमें सबसे पहले सलाम है, अस्सलामु अलैकुम, और इसका जवाब है वालेकुम अस्सलाम। तो वो आपको आती है अल्हम्दुलिल्लाह पहले से। तो इसलिए हम कोई और याद कर लेते हैं, जैसे सबाह अल खैर, सबा। इसको आपने रोमन में लिखना है, ठीक है, रोमन में, मैं अरबी में लिख रहा हूँ। सबा हल खैर, गुड मॉर्निंग, सबाह अल खैर, गुड मॉर्निंग। इसका जवाब होता है सबाह नूर, ये लाम साइलेंट है, सबाह नूर।
جی کیا کیسے ہیں بتائیں؟ گڈ مارننگ جواب کیا ہے جی؟ صباح النور. ہاں تو کیا گڈ مارننگ کیسے بولیں گے ہمیں؟ صباح الخیر. صباح الخیر. اور جواب کیا ہوگا جی؟ صباح النور. صباح النور. ٹھیک ہو گیا جی؟ بس یہ آپ نے یاد رکھنا ہے اور کہنا ہے اسمی صدف. اسمی صدف. میرا نام صدف ہے. مائی نیم از صدف. اسمی صدف. میرا نام صدف ہے. بس یہ دو جملے آپ نے یاد رکھنے ہیں. ٹھیک ہے انشاءاللہ آج کے لیے. یہ کل آپ نے مجھے یہ بھی سنانا ہے انشاءاللہ. اچھا جی چلیں اب آتے ہیں اپنے قرآن مجید کے ترجمے کی طرف. اور آپ نے بڑا شاندار جو ہے نا یاد کیا جس طرح میں چاہ رہا تھا آپ نے وہ یاد کیا الحمدللہ. اور آپ مزید بھی کر سکتی ہیں. جیسے میں کہوں آپ سے قرآن مجید کا ورب لے لیتا ہوں اور اسی سے آپ کو بتاتا ہوں. جیسے قرآن مجید میں ہے یفعلو. یفعلو تو اس کی آپ چار مجھے بنا کے بتائیں ذرا ضمیروں کے ساتھ. افعلو. نہیں ضمیر. افعلو. انا افعلو. انا افعلو. انت تفعلو. ہوا ہوا یفعلو. نحنو. نحنو یفعلو. نحنو. یفعلو. نحنو نہیں ہوا یفعلو ہے. نہیں سوری نحنو نفعلو سوری. ہاں یہ آپ نے نا صحیح یاد کیا ہوا ہے. آپ بے فکر ہو جائیں. آپ نے 100% صحیح یاد کیا جس طرح میں چاہ رہا تھا آپ نے یاد کیا ہوا ہے. یہ غلطی آ جاتی ہے نا زبان کی یہ کوئی یہ کوئی معنی نہیں رکھتی. ہاں وہ ہاں پھر آپ کو آتے بائی ہیں مسٹیک. بائی مسٹیک. آنے نے آپ کو ہو گئے تو مجھے اچھا اس طرح ہے نا یا عملو بھی ہے قرآن مجید میں. یا عملو بھی ہے. اس کی بھی چار بنا سکتی ہیں آپ. ذرا بنائیں یا عملو کے. ہاں انا انا اعملو. انا انت اعملو. تعمل. انا انا اعملو. انا انا اعملو. انا اعملو. انت. ہاں انت تعملو. ہاں. ہوا یعملو. نحنو نعملو. ویری نائس. بالکل ایسے اسی طرح نا قرآن مجید میں ہے یعلمو بھی ہے. یعلمو تو یعلمو کو ذرا چار بنا دے ذرا وہ جان. انا اعلمو. انت تعلمو. ہاں. ہوا یعلمو. نحنو نعلمو. شاباش. بالکل ایسا ہی ہے. بالکل ایسا ہی. تو آپ نے وہ ٹیبل میں نے وہ ابھی وہ دیکھ نہیں پایا میں ٹیبل آپ نے بنائی اس طرح کی جس طرح میں چاہ رہا تھا وہ 15 لانے کی 15 کی ایسے بنانی ہے آپ نے ایسے 15. بالکل سر میں نے جتنے اس میں وربز مجھے سمجھ میں آ رہے تھے میننگ کے ساتھ اس میں سارے میں نے آپ کو بنا کے دے دیے تھے اچھا اچھا. جو وہ دعات میں اس بھی میں دوبارہ دیکھو اس طرح کی نا آپ نے نا سارے. جیسے ٹیبل بنانی ہے آپ نے لمبائی میں لینڈسکیپ میں ہوں تو نا 15 کالم بنانے 15 کالم. اور ابھی آپ نے 4 یاد جی کیے. انا انت ہوا. دوبارہ سے بنا لو. نہیں یہ تو بڑا سا ایک بنانا ہے آپ نے. اس میں ہم لوگ ورب لکھیں گے نا. ہمارے ورب 50 کے قریب ورب لکھ. ابھی ہم نے اس کو فل کرنا ہے. ابھی تو ہوں رہتا ابھی تو شروع ہوا ہے. یہ دیکھیں 4 شروع ہوئے. ہم نے 15 فل ٹھیک ہے کرنا ہے. ایسے نا اپنے بنا کے رکھے ہیں ایسے ایسے بڑا سا چارٹ بنا کے رکھے ایسے. یہ میں نے سارا فل کروانا ہے. آپ یہ دیکھ رہے ہیں ٹھیک ہے آپ نے ابھی 4 صحیح ہے. کیے ہیں 4. تو یہ کیسے فل کریں گے؟ ٹھیک ہے نا. ہوں ہم نے سارے فل کرنے ہیں. تو آپ کو بھی 4 ہم نے فل کرنے ہیں. الحمدللہ یہ ضروری تھے. بس یہی تھا. پورا پورا اس پہ ہی ڈپینڈ کرتا ہے. پریزنٹ ٹینس بھی اور فیوچر ٹینس بھی دونوں ایک ہی ہیں الحمدللہ. یہ آپ کو آ گیا. اچھا جی آج ہم ایک اس میں اضافہ کر رہا ہوں میں. صرف ایک اضافہ کر رہا ہوں. وہ کیا ہے؟ وہ ہے ہیا. ہیا کا مطلب ہوتا ہے شی. اچھا اس کو بھی لکھ لیں ذرا. شی ہیا. اچھا ہیا کے سامنے کیا آتا ہے؟ آپ نے لکھنا ہے. جملہ لکھیں ذرا. جملہ ہیا کے سامنے وہی آتا ہے جو انتا کے سامنے آتا ہے. شاباش. ہیا کے سامنے وہی آتا ہے جو انتا کے سامنے آتا ہے. تے آئے گا. ہاں جو انتا کرے گا نا وہی شی کرتی ہے. ہیا ٹھیک کا ہے یہ لکھ لیا آپ نے. آپ دیکھیں جی اب ذرا جی. آپ کوئی ایک مجھے بتائیں ذرا. جیسے انا اعوذ انت تعوذ ہوا یعوذ نحن نعوذ.
इसमें मुझे बताएं कि हिया के सामने क्या लिखूं। हिया ताउज़ु। हिया ताउज़ु हो जाएगा, वो पनाह मांगती है। तर्जुमा ये हो जाएगा, वो पनाह मांगती है, प्रेजेंट टेंस में। शाबाश है, बिल्कुल यही है, बस इतना ही है जो हमने इसमें से लेना था। ठीक हो गया, जिंदाबाद जिंदाबाद, माशाअल्लाह। अच्छा जी, आऊज़ो, इसके बाद हमारे पास आऊज़ो आपने पक्का याद कर लिया, अल्हम्दुलिल्लाह। फिर दूसरा जो हमारा लफ्ज है तर्जुमा में से, वो है बिल्लाहि। बिल्लाहि, तो बिल्लाहि का तर्जुमा, ये जो बा है ना, बा, सबसे पहले हम बा को लेते हैं, इसको जरा लिख लें। देखिए बा, जो बा है ना, इसके कितने मानी हैं, इसके 15 मतलब वो निकलते हैं, 15 मतलब, 15 महानी है इसके बा के। जैसे आपको, मैं आपको मिसाल के तौर पे बता रहा हूँ कि जैसे आप कहती हैं आऊज़ु बिल्लाहि, मैं अल्लाह की पनाह मांगती हूँ। की, अल्लाह की हो गया, यहाँ माना आ रहा है की। अब देखें दूसरा, देखें बिस्मिल्लाहि, अल्लाह के नाम से। देखा आपने, यहाँ पे से माना हो गया इसका। तो इसी तरह इसके 15 मतलब निकलते हैं, 15 मानी निकलते हैं इसके। डॉक्टर साहब समझ आ रही है आपको ना? जी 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 जी। हाँ, ये बा का, ये बा इतनी जबरदस्त चीज है कि बा का मतलब होता है से, की, की। पर, में, के साथ, इस तरह से। इसके बहुत सारे मतलब हैं, ठीक है। तो आपने ये जुमला लिख लेना है कि बा जो है वो इस तरह आएगी, ठीक है। एक तो ये बात आपने कंफर्म कर ली ना, लिख ली ना ये बात अपने पास, ये जी पेपर टेस्ट में आएगी ये बात। अल्हम्दुलिल्लाह आपने लिख लिया ना, ये ठीक हो गया ना साहब? जी सर। हाँ जी, इसको एक लिख लिया आपने। अब देखिए, ये इसकी बा की एक फैमिली है, बा एक फैमिली में काम करती है, ठीक है, पूरी फैमिली है इसकी। ये लोग क्या करते हैं कि ये जेर देते हैं, ये अपने बाद जब भी नॉन आता है ना, अपने बा और इसकी फैमिली का नाम है हरूफ, लिखे जरा, हरूफ जर, हरूफ जर, ये फैमिली का नाम है, हरूफ जर। उसमें अभी जो आज, यानी अभी करीब करीब आप पढ़ने वाली हैं, वो फैमिली से बे है, बे, ठीक है, ये है। ये क्या करती है, ये अपने बाद जो इसम होता है, यानी नाउन होता है, उसको जेर देती है। मसलन आप कहेंगी कैसे, कैसे जेर देती है? तो देखिए, ये है बिल्लाहि, देखा आपने, ये ही कर दिया इसको, बिल्लाहि, अल्लाह को अल्लाह ही कर दिया, ठीक। ये किसने किया है? ठीक। ये बा ने किया है, बिल्कुल। बिल्लाहि। ये ऐसे करती है, ठीक है। ये मैं थोड़ा सा आपको वैसे बताने के लिए, ताकि आपको याद रहे कि यार इसकी फैमिली है हरूफ जर, ठीक है दोस्त, ये याद रहेगा ना डॉक्टर साहब? जी जी डॉक्टर साहब है? सर। जी जी बिल्कुल सर। हाँ जी, तो ये है बिल्लाहि। अच्छा, इसकी इसकी इसी फैमिली का दूसरा जो बंदा है, वो है मिन। मिन को भी लिख लेता। मीन। जी सर। अच्छा जी, मिन, मिन जो है आपने देखा, इसके बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानी। आपने देखा शैतानी किसने कर दिया, ये शैतानों को शैतानी किसने कर दिया? ये इस मिन ने किया है, हम्म। ठीक हो गया। तो ये बा के बाद दूसरा एक इनका हुरूफ जर का फर्द है, जो कि क्या करता है, जेर लगाता है, मिनश शैतानी। तीसरा इनका बड़ा मशहूर है, वो है लाम, लाम जेर ले। आपने सुना है लिल्लाहि, जी। अल्हम्दुलिल्लाहि, तो ये लाम भी आ गया इनकी फैमिली में से। तो ये मैं आपको बताता हूँ, ऐसा ऐसा हम करते जाएंगे इंशाल्लाह। अच्छा, अब मैं दोबारा आता हूँ अपने बात पे कि बा जो है, बा का मतलब हो गया यहाँ पर की। अल्लाह का हम्म। तर्जुमा क्या करूं मैं? अल्लाह का तर्जुमा, अल्लाह का असल में ये नाम अपना जाती नाम है, अल्लाह का तर्जुमा नहीं होता। लेकिन हम इसका तर्जुमा कर सकते हैं, अल्लाह भी कर सकते हैं,
اور کہیں گے اسم ذات، اسم ذات یا اسم جلالت، جلالت، یہ اسم ذات ہے یا اسم جلالت ہے. تو میں پناہ مانگتی ہوں اللہ کی. اچھا جی، اس کے بعد لفظ ہے من. من کا مطلب ہوتا ہے سے، فرام. جی من کا مطلب ہے سے. کس سے؟ شیطان سے. شیطان سے اللہ کی پناہ مانگتی ہوں میں. شیطان کا مطلب ہوتا ہے بہت ہلاک کرنے والا، بہت ہلاکت والا، بہت ہلاک کرنے والا، جلانے والا، بہت جلنے والا، جلانے والا یا جلنے والا. بہت کے معنی میں بہت، اس میں بہت بھی لکھنا ہے. یہ خود بھی ہلاک ہوا ہے، لوگوں کو بھی ہلاک کرنا چاہتا ہے شیطان، اور یہ خود بھی جلا ہوا ہے اور یہ دوسروں کو بھی. ہاں جلے ہوئے کیا اس کے ساتھ لکھے رحمت سے دور، بہت دور. دور رحمت سے نہیں بلکہ آپ لکھو دور، بہت دور. خود بھی اللہ کی رحمت سے دور ہے اور لوگوں کو بھی اللہ کی رحمت سے دور کرنا چاہتا ہے شیطان. اور آخری لفظ ہے رجیم. آپ کے پاس ہی بچے ہیں، میں سمجھا میرے پاس ہی بچے ہیں. رجیم، رجیم کا مطلب ہوتا ہے مردود اور پھینکا ہوا. اس کا مطلب بھی ہوتا ہے پھینکا ہوا. پھینکا ہوا، مردود. تو ترجمہ کیا ہو جائے گا ابھی ڈاکٹر صاحبہ؟ ترجمہ ہو جائے گا کہ میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں شیطان مردود سے. یہ تھا ترجمے کا آج کا آپ کا سبق. یہ آسان تھا نا ڈاکٹر صاحبہ؟ جی سر بالکل. یاد ہو جائے گا انشاءاللہ نا آج کے لیے؟ جی سر. الحمدللہ الحمدللہ. اچھا اب میں چلتا ہوں آپ کے معلم القرآن کی طرف. معلم القرآن میں ہم لوگوں نے 2 سبق پڑھ لیے، تو آج تیسرا سبق پڑھنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. وہ بھی ایسا ہی ہے جیسے پہلے آپ نے پڑھا ہے، وہ بھی ایسا ہی ہے. دیکھیں یہ سارے لفظ بھی قرآن مجید کے عربی و اردو میں بھی موجود ہیں. ذرا اس کو پڑھیے پلیز. الایمان، الظلم، القبلہ، التوفیق، العربی، السری، الجسم، الانسان، المومنہ، المشرکہ، النہر، البحر، الاذان، الجمعہ، الحسرہ، حسرت، القسم، الفتنہ، الکفر، الخبر، القتل، النکاح، السوال، الصف، الوصیہ، الشفاعت، القبر، النفع، الاحسان، التلاوت، الخلیفۃ، الباب، الشریک، الطاقہ، المتاع، القتال. المتاع، اس میں المتاع، القتال. اس میں ذرا نئے نئے لفظ آ گئے ہیں بہت سارے، لیکن آپ کو کون سا لفظ آپ کو نیا لگ رہا ہے اس میں سے؟ آپ کے لیے کون سا لفظ نیا ہے؟ یہ دیکھیں اس کا معنی آپ کو مشکل ہو. سری میرے خیال میں تھوڑا سا ہاں نیا ہے. سری کہاں پہ ہے؟ سری اوپر ہے، اوپر ہے سر. سری لکھا ہوا بھی ہے تیز. ہاں سری، ہاں ہاں سری سرعت سے نکلا ہے، اردو میں ہے سرعت. ذرا یار سرعت دکھاؤ ذرا یار، سرعت. تو یہ اسی سری سے ہے بالکل. سری کا مطلب ہوتا ہے تیز. ہاں یہ نیا لفظ. اور نفع، وصیت، الحب، الطاقہ. ٹھیک ہے، لفظ سے لفظ ملنے سے جملہ بنتا ہے. قرآن کے آیات بھی مختلف جملے ہیں. جس طرح آپ مختلف الفاظ کا مطلب خود سمجھ سکتے ہیں، اسی طرح قرآن کے جملوں اور مکمل آیات کا مطلب بھی
खुद समझने की कोशिश कर सकते हैं। लो भाई, इसके लिए जो ये कह रहे हैं आपको मैं एक फार्मूला देना चाहता हूँ। फार्मूला ये है डॉक्टर साहब कि वाहिद की जमा कैसे बनती है। वाहिद की जमा कैसे बनती है, बहुत सारे तरीके हैं। जो सबसे ज्यादा है वो हम सीखते हैं, और वो है, जैसे लफ्ज है कातिल। आपने ये कातिल बनाना सीखा। ये कातिल कैसे बना है? कातिल को देखिए, ये बना है, इसका रूट वर्ड है, जैसे उसको मैं मादा बोलता हूँ, मादा, वो है कतल। पहले हर्फ के बाद अलिफ लगाओ तो बन जाएगा फाइल, सब्जेक्ट बन जाएगा। कतल है ना, तो कातिल बन जाएगा। जैसे फेल से, फेल, फेल से बनेगा क्या? फाइल, करने वाला, काम करने वाले को फाइल बोलते हैं, कत्ल करने वाले को कातिल बोलते हैं। इसी तरह अगर मैं कहूँ शुक्र, 3 हर्फ का होगा, उर्दू का लफ्ज है शुक्र, तो शुक्र करने वाले को क्या बोलेंगे? शाकिर शाकिर। बोलेंगे, शाकिर। हाँ, इसी तरह अगर मैं कहूँ हमद है, तो हमद करने वाले को क्या बोलेंगे? हामिद बोलेंगे। सबर करने वाले को क्या बोलेंगे? साबिर। साबिर बोलेंगे। ये डूर है डॉक्टर साहब, बट डूर ऐसे बनते हैं, करने वाला ऐसे बनता है। लेकिन अगर इसको जमा बनाना हो तो क्या फार्मूला है? आसान फार्मूला है, या तो वो नून लगाओ आखिर में, या फिर या नून लगाओ आखिर में, तो बन जाएगा कातिलून या कातिलीन। उर्दू में कातिलीन इस्तेमाल करते हैं, कातिलीन है। अब फाइल का, फाइल की जमा क्या बनेगी? फाइलून या फिर फाइलीन। फाइल। शाकिर की जमा क्या बनेगी? शाकिरून या शाकिरीन। आगे हामिद की, हामिदून हामिदीन। और साबिर की। साबिरून साबरीन। माशाअल्लाह ताला, बिल्कुल यही है, बिल्कुल यही। अच्छा, साजिद, सजदा करने वाला, उसकी जमा क्या बनेगी? साजिदून साजिदीन। जाकिर की जाकिरून जाकिरीन, शाबाश, इस तरह है। इसी तरह काफिर की है काफिरून काफिरीन, ठीक है। इसी तरह मुशरिक मुशरिकून मुशरिकीन, इसी तरह बनती है सब की सब। मुस्लिम मुस्लिमून मुस्लिमीन, ये बनती है। मोमिन मोमिनून मोमिनीन, तो ये कुरान मजीद में आपको मिल जाएगी, ठीक है, सारी चीजें। आपने क्या करना है डॉक्टर साहब, ये दूसरा होमवर्क है आपको। आप अपने मोबाइल में ना, ये आसान तरीका है, वैसे वैसे तो आप कुरान मजीद में वैसे भी देख सकती हैं। अगर आप देखें, 2 तरीके हैं। एक तो ये है कि मोबाइल में आपके पास कुरान मजीद है, उसमें से ही निकालें, पहला पारा निकालें, और शुरू से तलाश करना शुरू करें कि किसके आखिर में वो नून लिखा है और किसके आखिर में या नून लिखा है। आप ना, वो जमा है, उसको आपने ना गोल दायरा उस स्क्रीनशॉट लें और उसको गोल दायरा लगा दें और फिर भेजें। बस ये एक तरीका, आसान तरीका ये है। दूसरा तरीका ये है कि आप कुरान मजीद में देखें और उसको उसकी उसको ना, उससे गोल दायरा खींचें किसी भी कलर से। एक कलर को यूज करें, एक कलर को जमा के लिए एक कलर को यूज करें। कुरान मजीद के ऊपर ही दायरा खींचें और बाहर लिखें जमा, बस उसकी तस्वीर लें आप, दायरे खींचती जाएं और जो है ना उसकी तस्वीर लेती जाएं। तो ये आपने 12 जमा तलाश करने हैं, 12, सिर्फ 12। वैसे तो ये बहुत ज्यादा है वहां पे, लेकिन आप सिर्फ 12 जमा तलाश करें। हम तो ये 90 90 करते थे, 90 90। लड़कियां गई, कई 2 साल हो गए, 3 साल, लड़कियां गई अच्छी वाली, बहुत काम करती थी। आपने भी ऐसे ही दिखाना है मुझे, ठीक है। तो आप सिर्फ 12 तलाश करके दे देंगे। और वो 90 90 करती थी, 90 90। लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप अभी कम से कम जो है ना, वो कुरान मजीद के साथ आपका रिश्ता शुरू हो जाए और आप जो है उसको देखना शुरू करें, ठीक है, कि क्या है, कहाँ है। तो आप ये दोनों चीजें उसमें देखें। ये दूर कैसे बनता है, शाकिर, और ये जो इस तरह बने हुए हैं, पहले हर्फ के बाद अलिफ होगा, ये अलामत है उसकी। और दूसरे जमा, जमा तलाश करो, वो नून के साथ और या नून के साथ जमा। बस जो भी आपको मिलता जाए तस्वीर लेती जाए और वो मुझे ना भेजती जाए, ग्रुप में भेजती जाए, तो मुझे इंशाल्लाह ताला अंदाजा हो जाए। ये आप ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, आप देखेंगे 5 मिनट से ज्यादा नहीं लगेगा इंशाल्लाह इसमें।
سر यस। انشاءاللہ میں کروں گی. میں ایک بات بس کہنا چاہتی ہوں کہ آ، کسی پیاسے کو اگر پانی نظر آ جائے صحرا میں نا، تو جس طرف سے وہ پانی پیے گا نا، کل میں نے ایسے ہی ایسا لگا کہ اتنے عرصے بعد جو ہے نا مجھے اتنی اچھی لگی کلاس کہ میں بیان نہیں کر سکتی ہوں آپ کو. اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بہت اجر دے. اور आमीन। آپ کی مجھے کلاسز اتنی اچھی لگی ہیں کہ میں آپ کو بیان میرے مطلب اس کو ڈسکرائب نہیں کر سکتی ہوں. سلامت رہیں ڈاکٹر صاحب. انشاءاللہ میں آپ کو بتایا تھا نا، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے ابھی تو شروع ہوا ہے صرف. ابھی انشاءاللہ جب آپ کو یعنی ایسا ہوتا ہے نا میرے ساتھ کہ سالوں بعد بھی نا، میرے 15 سال ہو گئے ہیں ابھی پڑھاتے ہوئے. ویسے تو یعنی جو پروفیشنلی میں پڑھا رہا ہوں، نمل سے شروع کیا تو میرے ابھی تو ہزاروں اسٹوڈنٹس ہو گئے ہیں. تو ایسے ہوتا ہے کہ میرے پاس نا 10 سال کا گیا ہوا بھی نا واپس آ جاتا ہے. اور ایسے بھی ہوا ہے کہ میرے گئے ہیں میرے پاس نمل میں آئے جوڑا ایک آیا کینیڈا کا آیا تھا نمل میں یہاں پشاور میں. تو وہ آیا تو میرے پاس وہ پڑھنے کے لیے. تو میں وہ بڑا اس کو دیکھتا تھا، یار جوڑا ہے اور دلہن ہے بالکل نہیں دلہن تھی. اور وہ ایسے بیٹھی ہوتی تھی کلاس میں. میں نے کہا کیوں پڑھنا چاہتے ہیں آپ عربک؟ تو وہ کہتے تھے ہمارے وہاں مارکیٹ عربوں کی ہے وہاں پہ، تو ان کے دوست احباب ہیں تو ان کے لیے سیکھ رہے ہیں. تو خیر وہ شارٹ کورس انہوں نے کرنا تھا وہاں سے. تو وہ گئے. وہ جب گئے اس کے بعد 8 سال کے بعد انہوں نے مجھے نا میسج کیا کہ آپ نے نا ہماری بچی ہے تو ان کو آپ نے نا قرآن مجید سکھانا ہے. آپ 8 سال کے بعد انہوں نے خود رابطہ کیا اور میں 8 سال تک ان کی 8,000 بار ان کی مثال دے چکا تھا دوستوں کو شاگردوں کو. تو مجھے بڑی خوشی ہوئی بہت زیادہ. میں نے کہا ہم تو آپ کے فیس بک پہ آپ کے فرینڈ بھی ہے لیکن میں نے کبھی خیال نہیں کیا، میرا دھیان نہیں کیا. تو انہوں نے کہا کہ وہ ہماری بچی ہے. تو میں نے ان کی بچی کو بھی پڑھایا پھر 2 سال. تو ایسا بھی ہوتا ہے. ابھی ایک لڑکی تھی وہ گئی اس کے بعد پھر میں سمجھا کہ وہ اس کو مزہ نہیں آیا کیا ہوا. اچھا اس نے پڑھا میرے پاس کچھ مہینے. اچھا اس کے بعد 2 بہنیں تھیں. اچھا اس کے بعد کیا ہوا، اس نے ایک بندے کو جوڑے کو مجھے میرے پاس بھیجا کہ اگر سیکھنا ہے تو ان کے پاس ہے. تو مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ شکر ہے یار کہ یہ جو ہے نا شاگرد جو میرے ہوتے ہیں، مجھے شاگردوں سے دوستی کرنے کا بہت زیادہ جو ہے نا وہ مجھے ہوتا ہے. تو مجھے آپ سے زیادہ خوشی مجھے ہوگی جب آپ سیکھ پائیں گی اور آپ کو جب قرآن مجید دیکھیں گی آپ کو ہمیشہ نظر آئے گا کہ یہ تو مجھے آتا ہے، یہ بھی آتا ہے، یہ بھی آتا ہے. ایسے ہی ہوتا ہے بس. اور آپ اس وقت صحیح آپ کے دل سے دعا نکلیں گے یار یہ بڑا اچھا ہو گیا الحمدللہ جتنا پڑھا تھا نا وہ کام آ رہا ہے انشاءاللہ انشاءاللہ. اور بھی انشاءاللہ سارا کچھ ہوگا. یہ قرآن مجید کا یہ اصل میں ہم تو ویسے درمیان میں ہیں. یہ جو ہے قرآن مجید کا اصل میں اعجاز ہے. کوئی آتا نہیں ہے نا قرآن مجید کی طرف. کوئی آئے گا تو قرآن مجید کو آسان پائے گا لیکن آتا نہیں ہے کوئی. یہ صرف آپ کے 32 صفحات ہیں جو میں نے آپ کو پڑھانے ہیں. صرف 32 صفحے کوئی نہیں بالکل. پڑھنا اس چاہتا. میں ایک چیز میں ایسا ایک اور ایڈ کروں گی. آپ کی بات ہے کہ دیکھیں نا لوگ اس چیز کو نہیں دیکھتے. میں اس چیز کو اس وجہ سے دیکھ سکتی ہوں. ہو بھی سکتا ہے کہ اور بھی لوگ جو ہے نا وہ دیکھیں. میں بہت چھوٹی تھی جب میں آنٹی کی طرف گئی تھی اور میری مدر میری سسٹر سیکھتی تھی. میں تو جاتی بھی نہیں تھی. میں تو پری میڈیکل سائنس کی اسٹوڈنٹ تھی. اور میں تو صرف جو ہے نا وہی بات ہے کہ پڑھنے وہ جاتے تھے لیکن میں پک کرتی تھی یا تھوڑا بہت میں دیکھتی تھی. تو یہ ورڈ وہ ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن کی ڈفرینٹ ہوتی ہے. کلاسز ہو سکتا ہے کہ سب چیزیں اس میں موجود ہوں لیکن ایک ایک چیز ہے کہ وہ ایک طریقے سے بوجھ لگتا تھا کہ بھائی اس کو رٹا مارو. امی نے بھی اتنی ساری جی کاپیاں اس کے رٹا مارتے. ہاں لیکن یہ ڈفرینس ہے جو آپ چیزیں پڑھا رہے ہیں نا اس میں ٹیکنیک جو فارمولا یوز ہو رہے ہیں نا وہ چیزوں کو بہت سہل کر رہے ہیں. جی بالکل ایسے یہ ماشاء ڈفرینس ہے بہت اللہ. بڑا. یہ ہوں. وہ واقعی صحیح ہے بالکل ایسے ہی ہے. یہ تو میں میرے استاد جو گزرے ہیں وہ ان کی کرامت تھی. شیخ الدرس صاحب کی، شیخ الازہر صاحب جو تھے ہمارے، وہ ان کی کرامت یہ تھی کہ وہ چیزوں کو آسان کر کے پڑھانا چاہتے تھے. ان کی خواہش یہ تھی اور وہ پڑھاتے تھے. تو میری خواہش شروع سے یہی رہی کہ یار میں اللہ پاک مجھے ایسا استاد بنائے کہ چیزوں کو آسان کر کے دوں. تو مجھ سے ہو نہیں پایا اس طرح. میں بڑی کوشش کرتا ہوں. میں ابھی تک سیکھ رہا ہوں. میں ابھی تک بھی لوگوں کے پاس جاتا ہوں، ٹیچرز کو سنتا ہوں کہ کتنا کیسے آسان کر سکتا ہوں. میں سلائڈز بناتا رہتا ہوں ساری رات بیٹھ کے، پیپرز بناتا رہتا ہوں، کتابیں دیکھتا ہوں، نئی نئے کورس دیکھتا ہوں. یہ میرے پاس کورسز بے شمار کورسز پڑے ہیں میرے پاس. ایسے نا پی ڈی ایف میرے سارے بھرے ہوئے ہیں میرے پاس کہ کون سا کورس بچوں کے لیے آسان رہے گا کیا. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے. ابھی صبر کریں انشاءاللہ. یہ جو ابھی آپ کے جو کلاسز جائیں گے نا انشاءاللہ آپ دیکھیں گے 25 کلاسز کے بعد آپ کے پاس بہت کچھ جمع ہو جائے گا انشاءاللہ. اور آپ کہیں گے یار یہ تو بڑا اچھا ہوگا الحمدللہ.
सबके लिए अच्छा होगा इंशाल्लाह। अच्छा देखें डॉक्टर साहब, इससे पहले कि वो टाइम हमारा निकल जाए, देखें ये देखें डॉक्टर साहब, ये कुछ आयात लिखी हैं, 9 लाइनें हैं। इनमें से देखते हैं कि हमें कितने लफ्ज आते हैं कुरान मजीद में। जो ये देखें, वाव का मतलब आता है, वो का मतलब होता है और, ये हमें आता है। अलफितना, फितना का मतलब आता है, फितना फितना ही होता है। अशद्दो, अशद का मतलब अशद जरूरत है, खून की अशद जरूरत है। अशद यानी शदीद, सबसे ज्यादा, इसको बोलते हैं अशद। अच्छा, ये शदीद से ज्यादा जो होता है ना, शदीद से ज्यादा जो कैटेगरी होती है, सुपरलेटिव डिग्री, वो अशद होती है। अच्छा, मिन का मतलब अभी मैंने सिखाया, मिन का मतलब होता है से, ये भी आपको आ गया आज। और कत्ल का मतलब आपको उर्दू में आता है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये देखो, ये सारी लाइन हमें आती है उर्दू में, हम लोग देखते नहीं है। अच्छा जी, आगे चलते हैं। कल मैंने आपको बताया था इन्ना और अन्ना का, इसका मतलब होता है बेशक, यकीनन, तो ये आपको आता है। अलमुत्तकीन, अभी मैंने आपको बताया कि या नून से जमा बनती है, तो प्लूरल मुत्तकी आदमी एक होता है और मुत्तकीन उसकी जमा है, तो ये भी आपको आ गया, परहेजगार लोग। फी का मैंने बताया नहीं बताया, लेकिन उर्दू में है, फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में। ये फी का मतलब होता है में, इन, तो आज सिखा दिया, और आज लिख लें अपने पास। फी का मतलब होता है इन में, फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में। जन्नात, जन्नात असल में जन्नत की जमा है, जन्नात उर्दू वाला लफ्ज है। नहर, वो का मतलब भी आता है, और नहर का मतलब भी आता है, जो नहर होती है, नहर को नहर बोलते हैं, दरिया, तो ये भी आपको आता है। वो का मतलब आपको आता है। और यअलमो, आज आपको आया, यअलमो भी आता है। यअलमो का मतलब है वो जानता है, तो अना अअलमु अंत तअलमु हुवा यअलमु नहनु नअलमु, तो वो जानता है। माँ, माँ का नहीं पता आपको, अभी नहीं बताया आपको, लेकिन माँ का मतलब होता है जो कुछ। और फिर है जी फी का मतलब है इन, ये आपको आता है। चलो मैंने माँ छोड़ दी। बर, बर कहते हैं बर को, यानी कि बर सगीर, और बर का मतलब खुश्की होता है। वो का मतलब और बहर का मतलब समंदर होता है, समंदर यानी खुश्की और तरी, दोनों आ गया। अच्छा, आगे चलता हूं, तो वो का मतलब आता है। खुलिका का मतलब नहीं आता, कि खुलिका लफ्ज तो है तख्लीक करना, लेकिन खुलिका का मतलब क्या होता है, इसलिए हमें नहीं आता, तो इसलिए मैं छोड़ रहा हूँ। इंसान का मतलब आता है, और ज़ईफ का मतलब आता है, दुआईफा, दुआईफा, तो ये ज़ईफ का मतलब भी आता है, इसको भी निकाल रहा हूँ, ठीक है। आगे चलता हूँ। वाव का मतलब होता है और, ला का मतलब अभी नहीं पता हमें, ला का मतलब होता है नहीं, ला इलाहा, हाँ आता है, ला इलाहा, नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के। यरदा नहीं आता, ले इबाद, इबाद का आता है, इबाद कहते हैं बंदे को, लेकिन चलो इसको छोड़ रहा हूँ मैं। अल कुफर, कुफर तो आता है, कुफर का मतलब है इनकार करना। फा, फा का नहीं आता, फा का मतलब वैसे होता है तो, फा, सो, या तो, पस, उर्दू में देखेंगे, पुरानी उर्दू में तो पस लिखा होगा, पस, तो, आज सिखा दिया इसलिए इसमें टिक नहीं कर रहा। बी का मतलब आज सिखाया था मैंने आपको, बे, ये आगे बी भी है, फा बी जुल्मिन, तो बी का मतलब मैंने सिखाया था आपको, इसका मतलब होता है, बे का मतलब होता है जुल्म से, या में, या जो भी इसका माना बनेगा। तो ये बा आती है हमें, जुल्म आता है हमें, मिन आता है, अल्हम्दुलिल्लाह, मिन का मतलब से होता है। अल्लजीन हादू का तर्जमा नहीं आता। किबला, किबला का तर्जमा आता है। अल्लती का नहीं आता। कुंत अलैहा, इनका भी नहीं आता। वो का आता है। इन्ना का आता है, हु का नहीं आता। लाम का नहीं आता। कसम का आता है, कसम। लो का नहीं आता। तालमून का आज आया है, कि अना आलम अंत तालम हुवा यालम नहनु नालम हिया तालम। और तालमून का मतलब होगा तुम सब जानते हो, चूंकि तालम है ना, तालम की जमा है ये। मैंने बताया था अभी आपको ना, कि तालम में वो नून जमा करो तो जमा बन जाएगी, तुम सब जानते हो। तो तालमून का मतलब है तुम सब जानते हो। अजीम का मतलब है, अजीम का मतलब होगा बड़ा, ग्रेट, ये भी आपको आता है, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, आगे है इन तरका, इन छोड़ दो, तरका, तरक करना, भी हमने कल पढ़ा था, तरका छोड़ना। खैर का मतलब बताया था, खैर का मतलब भलाई और पैसा हो सकता है। फिर है वसीयत, आता है, वालिदैन भी आता है। अब जरा इसको जरा देखें, जरा गौर से देखें, ये सब जो है ना, इसको जरा देखें। आप देखें कि रेशो के लिहाज से आपको इन आयात की 50% से ज्यादा आपको आता है, अल्हम्दुलिल्लाह। कुरान मजीद में कोई गौर नहीं करता, गौर करेगा ना तो जुमलों को, लफ्जों को आपस में मिलाने से जुमला बन जाएगा, उसकी समझ में आ जाएगा कि जुमला क्या था असल में और क्या होना चाहिए। बस यही बताना था आपको।
کہ ہم اس کو ابھی دیکھیں گے، ابھی یہ ساری ہمیں آئیں گی انشاءاللہ، یہ جو جتنی 50% رہتی ہے یہ بھی ہمیں ترجمہ آنا شروع ہو جائے گا۔ اس کو میں چھوڑ رہا ہوں، ہم کل 4 نمبر سبق سے پڑھیں گے انشاءاللہ۔ اور میں چاہتا ہوں جلدی سے نا آپ کو تفسیر کے حوالے سے بھی آپ کو تھوڑا سا معلومات دے دوں۔ آپ قرآن مجید کے کچھ نام آپ نے یاد کر لیے، کل 10 نام ضروری تھے۔ اچھا جی، اس میں حدیث قدسی کی طرف چلے گئے ہیں لوگ، کہہ رہے ہیں کہ حدیث قدسی کیا ہوتی ہے۔ اب دیکھیں، ایک تو ہے کہ اللہ نے قرآن مجید نازل کیا، وحی کی۔ اب دوسرا یہ ہے کہ اللہ پاک نے حدیث بھی نازل کی ہے، اور اس کو کہتے ہیں حدیث قدسی۔ اس میں دیکھتے ہیں کہ کیا ہے حدیث قدسی کی تعریف۔ یہ ہے یعنی وہ حدیث جس کی نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ پاک کی طرف فرمائے، یعنی وہ حدیث جس میں رسول اللہ فرمائے کہ اللہ نے فرمایا، اس کو کہتے ہیں حدیث قدسی۔ حدیث قدسی کو ہم لوگ حدیث الہی بھی کہتے ہیں، حدیث ربانی بھی کہتے ہیں۔ یعنی اس میں صحابی کہے گا، صحابی کہ رسول اللہ نے فرمایا، اور رسول اللہ فرمائیں گے کہ اللہ نے فرمایا، یہ حدیث قدسی ہوتی ہے۔ اب جی میں تھوڑا سا جو ہمیں سیکھنا ہے، ہم یہ کیوں سیکھ رہے ہیں، اس کی وجہ بتانا چاہتا ہوں میں آپ کو۔ دیکھیں، حدیث قدسی کی خبر معلوم کرنے کا طریقہ کیا ہے۔ اس میں ہوگا یہ کہ اس میں لکھا ہوگا قال رسول اللہ فیما یروی عن ربہ، یعنی رسول اللہ نے فرمایا اس بارے میں جو آپ اپنے رب سے روایت کرتے ہیں۔ یا لکھا ہوگا کہ قال رسول اللہ قال تعالی، رسول اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا۔ یا لکھا ہوگا قال رسول اللہ یقول اللہ تعالی، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے۔ تو یعنی میں نے آپ کو آسان اردو میں بتا دیا کہ جس میں اللہ رسول اللہ کہے کہ اللہ نے فرمایا۔ اب دیکھیں ذرا فرق ہے اس میں، یہ چیز ہم سیکھنے والے تھے کہ حدیث قدسی اور قرآن میں کیا فرق ہے۔ تو حدیث قدسی اور قرآن پاک دونوں اللہ تعالیٰ کا کلام ہیں، دونوں اللہ کا کلام ہے، لیکن ان کے درمیان چند طرح سے فرق ہے۔ آپ کو میں 8 فرق بتا رہا ہوں۔ کہہ رہے ہیں کہ لفظ قرآن مجید کا لفظ بھی اور معنی دونوں اللہ کی طرف سے ہے، لفظی بھی اور معنی بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، لیکن حدیث قدسی میں معنی اللہ کا ہوتا ہے، الفاظ رسول اللہ کے ہوتے ہیں۔ یہ فرق ہے، مین فرق ہے یہ والا کہ رسول اللہ کے الفاظ میں آپ کو حدیث سنائی جائے گی۔ قرآن میں رسول اللہ نے ایک حرف کی بھی تبدیلی نہیں کی ہے، جو اللہ نے فرمایا وہی قرآن ہے، اور اس کا معنی بھی قرآن اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ لیکن حدیث قدسی رسول اللہ نے خود مفہوم بیان کیا کہ اللہ پاک نے کیا فرمایا۔ دوسری بات کہ قرآن مجید کی روایت، قرآن مجید اگر آپ کسی کو بتا رہے ہیں آگے تو بالمعنی جائز نہیں ہے۔ آپ معنی نہیں بتا سکتے کہ اللہ نے پاک نے اس قسم کا آیت جو ہے یہ آیت اتاری ہے، اور آیت کو حفظ کر لیں کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، بھائی مشرکین کی جگہ کافرون لگا دو، تو ایسے نہیں کر سکتے۔ مومنین کی جگہ مسلمین لگا دو، نہیں بھائی، جو قرآن نازل کیا جس طرح اسی طرح سے ہی یاد کرنا ہے۔ اور حدیث قدسی روایت بالمعنی جائز ہے۔ معنی کے لحاظ سے کیا اللہ پاک نے فرمایا نا، اللہ پاک نے فرمایا تو اس میں معنی آپ معنی بیان کر دیں گے تو گناہگار نہیں ہوں گے، کوئی مسئلہ نہیں۔ آپ معنی بتا دیں بس، کہ اس حدیث قدسی کا مفہوم بیان کر دیں، اس کے ساتھ روایت کرنا جائز۔ تیسری بات کہ قرآن مجید کے ساتھ نماز ہو جاتی ہے، حدیث قدسی کے ساتھ نماز نہیں ہوتی، اس کی تلاوت نہیں ہوتی ہے۔ اچھا آگے، تلاوت عبادت ہے اور قاری کو ہر حرف کے بدلے 10 نیکیاں ملتی ہیں۔ جب قرآن مجید کی تلاوت کوئی کرتا ہے تو اس کو نیکیاں ملیں گی، لیکن حدیث قدسی کی تلاوت جو ہے وہ عبادت نہیں ہے، اور ثواب اسی طرح کا ہوگا جس طرح کے باقی نیک اعمال کا ہوتا ہے۔ قرآن مجید کو بے وضو چھونا حرام ہے، قرآن مجید کو چھونا بے وضو وہ حرام ہے، اور بے غسل اس کا تلاوت کرنا حرام ہے۔ اگر غسل میں ہوں گے تو تلاوت بھی نہیں کر سکتے، بغیر چھوئے بھی نہیں کر سکتے، اور اگر بے وضو ہیں تو اس کو چھو نہیں سکتے قرآن مجید کو۔ لیکن حدیث قدسی کو بے وضو اور بے غسل اس کا چھونا بھی اور پڑھنا دونوں جائز ہے۔ مسلمان، ڈاکٹر صاحب یہ بڑا اہم مسئلہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب پوچھیں کہ بھئی میں جب بیمار ہو جاتی ہوں تو کیا میں ذکر اذکار کر سکتی ہوں، درود شریف پڑھ سکتی ہوں کہ نہیں بیماری میں؟ بالکل کر سکتی ہیں۔ مومن انسان جب کلمہ پڑھ لیتا ہے تو اس سے جو ہے وہ پاک ہو جاتا ہے، اس لیے اس کا جو ہے وہ بن جاتا ہے، وہ کر سکتا ہے۔
ذکر اذکار کر سکتا ہے، تلاوت کر سکتا ہے، تلاوت نہیں، درود شریف پڑھ سکتا ہے، تلاوت نہیں کر سکتا۔ اور آگے ہے جی کہ الفاظ اور معنی دونوں کی روایت متواتر ہے۔ متواتر کا لفظ ذرا لکھ لیں اپنے پاس، متواتر کیسے کہتے ہیں؟ متواتر کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک زمانے میں ایک بات، قرآن کی آیت یا حدیث، اتنے لوگ روایت کریں، اتنے لوگ بیان کریں کہ سب کو جھوٹا نہ کہہ سکے کوئی۔ جیسے آج کل قرآن مجید کتنے حافظ ہیں قرآن کے، آپ کسی کا بھی قرآن سنو گی نا تو آپ کو ایک حرف کی تبدیلی بھی نظر نہیں آئے گی۔ یہ ہوتی ہے متواتر۔ تو روایت کا متواتر ہونا ضروری نہیں ہے حدیث قدسی میں، صحت یقینی ہو، تحریف اور تبدیلی سے محفوظ ہے قرآن مجید، لیکن یہ جو حدیث قدسی ہوتی ہے یہ صحیح بھی ہوتی ہے، ضعیف بھی ہوتی ہے۔ اور آخری بات یہ ہے کہ قرآن مجید پورا کا پورا مصحف شریف میں موجود ہے، یعنی قرآن مجید ایک ہی کتاب میں سب موجود ہے، پورا قرآن مجید موجود ہے ہمارے پاس، لیکن حدیث قدسی جو ہے وہ حدیث کی کتابوں میں بکھرا ہوا پڑا ہوا ہے، آپ کہیں سے بھی اٹھا کے پڑھ سکتے ہیں۔ بس اتنی سی بات تھی۔ تو یہ حدیث قدسی کے بارے میں آپ کو بتانا تھا کہ یہ اللہ کی نازل کردہ جو ہے وہ قرآن مجید کی طرح نہیں ہے، بلکہ اس سے ہٹ کے ہے، لیکن ہے اللہ کی طرف سے۔ بس اتنی سی بات کرنی تھی، اور یہ آج کے لیے کافی ہے انشاءاللہ تعالی۔ کل ہم لوگ انشاءاللہ وحی کے بارے میں پڑھیں گے، جو کہ بڑا انٹرسٹنگ ہے، بہت انٹرسٹنگ ہے وحی کے بارے میں۔ چلے، اللہ تعالیٰ سلامت رکھے آپ کو، اللہ تعالیٰ آپ کو علم نافع عطا فرمائے ہم سب کو، اور اللہ تعالیٰ ہمارے سینے کھول دے قرآن مجید کے لیے، اپنی معرفت کے لیے، اللہ تعالیٰ کھول دے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں ایک بریک کے بعد کل انشاءاللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے صاحبہ؟ جتنے ہوم ورک دیے ہیں وہ ہوم ورک آپ دیکھ لیں ایک دفعہ، ٹھیک ہے جی؟ اور وہ کر دیں انشاءاللہ۔ بہت شکریہ صاحبہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔